السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون وجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لن تزول كدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفنى، وعن شبابه فيما أمضى، وعن ماله من أين اكتسب، وفي ماذا أنفق، وعن علم ماذا عمل فيه. وقت بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، کبھی انسان دنیا میں آیا تھا، پھر جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا، پھر بڑھاپے کی طرف قدم بڑھنے لگے، بال سفید ہونے لگے اور کمر جھکنے لگی، اور آہستہ آہستہ اپنی حقیقی منزل کی طرف بڑھنے والا انسان اپنی حقیقت کو بھول گیا. وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا، جس طرح سورج طلوع ہوتا ہے اور پھر غروب ہو جاتا ہے، موسم بدل جاتے ہیں، اسی طرح آنے والا انسان بھی رخصت ہو کر ہی رہتا ہے. آج سے 1434 برس قبل ہجرت ہوئی تھی. اللہ کی راہ میں خاتم النبیین امام القبلتین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے اصحاب رضی اللہ عنہم اجمعین نے غلبہ اسلام کے لیے، توحید کی آبیاری کے لیے اور باطل کو مٹانے کے لیے اور حق کے پرچم لہرانے کے لیے اپنا وطن چھوڑا تھا، اور 1423 برس قبل حجت الوداع کے موقع پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سامنے اعلان حق فرما رہے تھے. اور
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. دين مكمل ہو چکا ہے, حق کا پیغام پہنچ چکا ہے اور باطل بھاگ چکا ہے اور مٹ چکا ہے. وقت کتنی تیزی کے ساتھ گزر گیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے, پیغام دیتے ہوئے, حق کے چراغ جلاتے ہوئے اور توحید کی شمع کو روشن کرتے ہوئے. پھر میرے صدیق کا زمانہ آیا, ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ, انہوں نے کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی, حق کے پریرے لہرائے اور مدعیہ نے نبوت کی سرکوبی کی, کیسرو کسرا سے ٹکر لی. امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے, میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اسلام کی حالت ان بکریوں جیسی ہو گئی تھی, جو ایک بند گلی کے اندر ہوں اور اوپر سے بارش برس رہی ہو اور ان کا کوئی ٹھکانہ بھی نہ ہو. اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دنیا سے رخصت ہو رہے تھے اور فرمایا, عائشہ تیرے باپ نے 2.25 سال کمر اپنی سیدھی نہیں کی ہے, بکریوں کا دودھ دونے والا صدیق رضی اللہ عنہ, لوگوں کی خدمت کرنے والے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رخصت ہو گئے. پھر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی باری آئی اور اسلام دور دور تک پھیل گیا, مگر خلیفۃ المسلمین کا حال یہ تھا کہ کپڑوں کو پیوند لگے ہوتے تھے. اور ایک مرتبہ کا ذکر ہے, مسجد میں داخل ہونے لگے, لوگ باتیں کر رہے تھے, اچانک خلیفۃ المسلمین مسجد میں آئے تو لوگوں نے کہا چپ کر جاؤ, امیر آ گیا ہے. تو پتہ نہیں دل میں کیا احساس ہوا, جلدی سے منبر کے پاس گئے اور خطبہ دیا, لوگوں میں وہی عمر ہوں جس کا باپ اسے اونٹ دے کے صحرا میں بھیجا کرتا تھا. سارا دن میں اونٹ کو چراتا, اونٹوں کو چراتا, جب شام کو واپس آتا تو میرا باپ مجھ کو چھانٹے سے مارا کرتا تھا, کوڑوں سے مارا کرتا تھا, میں بھوکا پیاسا رہتا, میں وہی عمر ہوں. اتنا کہہ کے باہر جانے لگے تو ایک آدمی نے پوچھا, آج کے آپ کے درس کی سمجھ نہیں آئی؟ تو کہا, یہ تمہارے لیے آواز نہیں تھا, یہ عمر کے لیے تھا. کچھ بڑا پن مجھے محسوس ہونے لگا تھا اور لوگوں کے سامنے کہا کرتے تھے, اگر کسی آواز لگانے والے نے آواز لگائی, کلکم داخلون الجنہ الا واحد, تم سب جنت میں جاؤ گے مگر ایک آدمی جہنم میں جائے گا, تو میں ڈرتا ہوں کہیں وہ میں نہ ہوں. اور حذیفہ رضی اللہ عنہ رازدان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر عمر بن خطاب ان سے پوچھا کرتے تھے, حذیفہ تیرے پاس منافقوں کی فہرست موجود ہے, دیکھو کہیں اس میں عمر کا نام تو نہیں لکھا ہوا. اور سورہ طور پڑھ کے کتنی کتنی دیر روتے رہتے تھے اور منتظم کے ساتھ چمٹ کے آنکھوں سے آنسو بہاتے تھے. ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع, تیرے رب کا عذاب آئے گا اور تجھے کون بچائے گا. اور جب یوم یدعون الی نار جہنم دعا, ہذہ النار التی کنتم بہا تکذبون, پڑھتے تو زارو کھتا رونا شروع کر دیتے. پھر صاحب شرم و حیا کی باری آئی, جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا,
ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة؟ عائشة کیا میں اس سے حیا نہ کروں جس سے آسمان کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں؟ اپنی قوت اپنی طاقت کے مطابق ہند سندھ میں اسلام کو پھیلایا، پھر حیدر کرار کی باری آئی، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی، اپنے ہمت کے مطابق اسلام کی آبیاری کی، پھر حسن رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا، پھر سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے 20 سال تک کفر کو ناکوں چنے چبوائے اور اسلام کو دور دور تک پھیلا دیا. وقت گزرتا رہا، مسلمان عزت و عظمت دیکھتے رہے، مسلمان پوری دنیا کے کفر کو ڈراتے رہے، بجاتے رہے اور اسلام کے پرچم لہراتے رہے. عقبہ رضی اللہ عنہ نے سمندر کے کنارے کھڑے ہو کے کہا تھا، اللہم رب محمد لولا ھذا البحر لفتحت الدنیا، اللہ مجھے محمد علیہ السلام کے رب کی قسم ہے، اگر یہ سمندر میرے رستے میں رکاوٹ نہ بنتا تو میں وہاں بھی اسلام کے پرچم لہرا دیتا. کیا زمانہ تھا، کیا دور تھا کہ مسلمان کفر کے دربار میں کھڑے ہو کے یہ اعلان کر رہے ہوتے تھے، جئنا لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ رب العباد، ہم لوگوں کو لوگوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کا بندہ بنانے آئے ہیں. مگر وہ لوگ رحبان باللیل وفرسان بالنہار تھے، دن کو گھوڑے پر سوار دشمن پہ وار کرنے والے اور راتوں کو مسلح پہ کھڑے ہو کے رونے والے. کیا دور تھا وہ، کیا ماضی تھا ہمارا، اپنا احتساب کرنے والے، اپنا محاسبہ کرنے والے، رب کے سامنے آنکھوں سے آنسو بہانے والے، قرآن کی تلاوت کر کے ڈرنے والے کہیں اللہ پکڑ نہ لے، جہنم کے اندر نہ بھیج دے، کہیں جنت سے محروم نہ ہو جائے. وہ جنت والی آیات پر بھی روتے، وہ جہنم والی آیات پر بھی روتے، جہنم والی آیات پہ روتے کہیں جہنم میں نہ چلے جائے، اور جنت والی آیات پہ روتے کہیں جنت سے محروم نہ کر دیے جائے. کیسے تھے مسلمان، عمل میں، کردار میں، انداز میں، اخلاق میں، سیرت میں، صورت میں اعلی، نماز میں، دعوت میں، جہاد میں اعلی، افضل، برتر، دنیا کے رہبر رہنما، جن کو خود خبر نہیں تھی اپنی وہ دوسروں کے رہبر بن گئے، اندھیروں میں چراغ جلانے والے، روشنیوں کے دیے لانے والے، موسم بہار دنیا کے سامنے پیش کرنے والے، وہ ہم ہی تھے جنہوں نے ہند سندھ میں اسلام کو غالب کیا تھا، وہ ہم ہی تھے جنہوں نے اپنی عزتوں کو نہیں کافروں کی عزتوں کو بھی ظالموں سے چھڑایا تھا. سچ کہا علامہ اقبال نے، باطل سے دبنے والے آسمان نہیں ہم، سو بار کر چکا ہے تو انتہا ہمارا، مغرب کی وادیوں میں گونجی ہزا ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا، تیغوں کے سائے میں پل کر جوا ہوئے ہم، خنجر ہلال کا قومی نشہ ہمارا، اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تجھ کو، اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تجھ کو، تھا تیری ڈالیوں پہ جب آشیاں ہمارا، اے موج دجلہ تو بھی پہچانتی ہے ہم کو، اب تک ہے تیرا دریا افسانہ ہمارا. عزت و عظمت مسلمانوں کو ملی اس لیے کہ ان کے دل میں رب کا خوف ہوتا تھا، اللہ کا ڈر ہوتا تھا اور جنت کا شوق ہوتا تھا، وہ آخرت کی سوچ رکھنے والے ہوتے تھے، وہ دنیا میں آنے کا اصل مقصد جانتے تھے، اپنا محاسبہ کرتے تھے، اپنا احتساب کرتے تھے. اور آج ہم لیا اپنی ہی صورت کو بگاڑ، آج ہم ہیں
کہ نیکیوں کا موسم ہوتا ہے، کبھی آ جاتا ہے کبھی چلا جاتا ہے، اور ہر وقت گناہوں کی دلدل میں رہتے ہیں، صبح شام گناہ ہو رہے ہیں. اگرچہ الحمدللہ احباب علماء کرام نیکی کا کام کر رہے ہیں اپنی طاقت کے مطابق اپنی ہمت کے مطابق، لیکن دیکھو برائی کتنی پھیل رہی ہے اور برائی کی کتنی سرپرستی ہو رہی ہے گلیوں میں، محلوں میں، چوکوں میں، چوراہوں میں. دیکھ لو گناہ پھیلانے والے، فحاشی کا ارتکاب کرنے والے کتنے مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، اور نیکی کرنے والے سر جھکائے ہوئے شرمندہ بیچارے ندامتوں کا شکار ہوتے ہیں اور پریشان رہتے ہیں، اور گناہ کرنے والے زندی اور ہٹ درم ہوتے ہیں. احساس تک نہیں ہوتا کہ ہم نے گناہ کیا ہے، شرمندگی تک نہیں ہوتی کہ ہم نے گناہ کیا ہے. آج شرک کرنے والے سر اونچا کر کے چل رہے ہیں، بدعت کرنے والے سر اونچا کر کے چلتے ہیں، سود کھانے والے، جوا کھیلنے والے، نشہ کرنے والے، بے نمازی، شرمندہ تک نہیں ہوتے. اور جو دین کی بات کرنے والے ہو، ایمان کی کہانی سنانے والے ہو، تو عید کی آب یاری کرنے والے ہو، حق کے پرچم لہرانے والے ہو، شرک کو مٹانے والے ہو، وہ شرمندہ بھی ہوتے ہیں، پریشان بھی ہوتے ہیں، دکھوں میں مبتلا بھی ہوتے ہیں، آزمائشوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. میرے محترم بھائیو، لیکن یہ دن ہمیشہ نہیں رہیں گے. رب کا قرآن کہتا ہے تلک الایام نداولھا بین النار، دن بدلتے رہتے ہیں، حالات بدلتے رہتے ہیں، وقت کبھی ایک جیسا نہیں رہتا. یہ دنیا ہمیشہ نہیں رہے گی. اور دین پہ عمل کرنے والوں اور داڑیاں سجانے والوں، کپڑے ٹخنوں سے اوپر کرنے والوں، حدیث کی مسند پہ بیٹھنے والوں، قرآن کی تفسیر کرنے والوں، لوگوں کو توحید کی آواز پہنچانے والوں، اور پھر تانے سننے والوں، اور تنقید سننے والوں، اور مارے کھانے والوں، اور کانٹوں پہ چلنے والوں، وقت ایک جیسا نہیں رہتا، حالات بدلتے ہیں. اور انشاءاللہ وہ وقت آئے گا تب پھر سے خلافت کے پھریرے لہرائے جائیں گے، پھر سے نیکی کا ماحول ہوگا، پھر سے گناہ کرنے والوں کو دبایا جائے گا، پھر سے گناہ کرنے والوں کو روکا جائے گا. اور اگر یہاں ہم نے اپنی آنکھوں سے یہ مناظر نہ دیکھے تو پھر قیامت کا دن تو ہے نا، جب اللہ کی عدالت لگے گی اور حق اور باطل کے درمیان فیصلہ ہو جائے گا. مگر ہم اپنا محاسبہ کریں، ہم نے اپنا رب کو جواب دینا ہے، ہم اپنا احتساب کریں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہماری صبح و شام کیسے گزر رہی ہے، کہیں ہم گناہوں کے اندر تو نہیں پڑ گئے، کہیں ہم اپنے وقت کو ضائع تو نہیں کر رہے، کہیں ہم اپنے وقت کو برباد تو نہیں کر رہے. امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے صاحب تو صوفی سنتین لم استفد منها الا فائدتین، دو سال میں صوفیوں کے ساتھ رہا، مجھے صرف دو فائدے ان سے نظر آئے، ان کی دو باتیں مجھے بڑی اچھی لگی. ایک وقت کے بارے میں، الوقت کا سیف وقت تلوار کی طرح ہے، اگر آپ اس کو نہیں کاٹیں گے یہ آپ کو کاٹ دے گا، یہ آپ کا انتظار نہیں کرے گا. نیکیاں کما لو، توبہ کر لو، معافی مانگ لو، اس سے فار کر لو، قرآن کی تلاوت کر لو، اللہ کو یاد کر لو، دعوت کا کام کر لو، تبلیغ کا فریضہ سر انجام کر دے لو، اور جتنا ہو سکتا ہے اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے دن رات کر دو، وقت انتظار نہیں کرے گا. اور دوسری اہم بات جو میں نے ان سے سمجھی کہ اپنے نفس کو، اپنے قلب کو، اپنے دل کو، اپنی روح کو، اپنے آپ کو نیکی کے کام میں مصروف کر لو، ورنہ یہ دل تمہارا، یہ نفس تمہارا، اگر تم اس کو نیکی میں مصروف نہیں کرو گے یہ تمہیں گناہ میں مصروف کر دے گا. فارغ نہیں، ایک تنم خمسن قبل خمس حیاتک قبل موتک، خاتم النبیین در یتیم فدا ہوا بیو امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، غنیمت سمجھو زندگی کو موت سے پہلے پہلے، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے پہلے، تندرستی کو بیماری سے پہلے پہلے، غنیمت سمجھو فار
مبارک ٹائم کو مصروف ہونے سے پہلے پہلے، امیری کو غریب ہونے سے پہلے پہلے غنیمت سمجھو. اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کو جب آپ نے نصیحت کی تھی کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل، عبداللہ دنیا میں مسافر بن کے رہنا، صحیح بخاری میں آتا ہے پردیسی بن کے رہنا، تو عبداللہ کہا کرتے تھے اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، جب تم نے صبح کی تو شام کا انتظار نہ کرنا، شام آئی ہے تو صبح کا انتظار نہ کرنا، پتہ نہیں کب جان چلی جائے گی. قیامت کی نشانیاں کتنی پوری ہو رہی ہیں، قیامت کتنی قریب آ رہی ہے، اور ویسے بھی جو مر جائے اس کی تو قیامت آ ہی جاتی ہے، جو فوت ہو جائے اس کی تو قیامت آ ہی جاتی ہے، کتنی نشانیاں پوری ہو رہی ہے. دیکھو نا، کیا یہ قیامت کی نشانی نہیں کہ علماء اٹھتے جا رہے ہیں، عالم باعمل محدث مفسر فقیہ کتاب و سنت کے متوالے اس دھرتی پہ سب سے بہترین لوگ اٹھتے جا رہے ہیں، رخصت ہو رہے ہیں، اور ان کی جگہ لینے والا نظر کوئی نہیں آتا، نظر کوئی نہیں آتا. شیخ البانی رحمہ اللہ چلے گئے، شیخ ابن باز رحمہ اللہ چلے گئے، شیخ عثیمین رحمہ اللہ چلے گئے، ہمارے حافظ عبد المنان نورپوری رحمت اللہ علیہ چلے گئے، کتنے علماء دنیا سے رخصت ہو گئے. آپ کس قصور سے، اکاڑا سے، کتنے بڑے بڑے اللہ کے ولی دنیا سے چلے گئے. حافظ یحیٰ یزید بن محمدی رحمہ اللہ، محی الدین لکھوی رحمہ اللہ، محی الدین لکھوی رحمہ اللہ، اور دیگر اللہ ہمیں تم کے نام بھی یاد نہیں، جو دین کا کام کر گئے، مارے کھا گئے، دکھ اٹھا گئے. ہمارے سلف صالحین نمونہ تھے وہ سلف کے، دعوت پیش کر گئے، تہجد پڑھنے والے، اشراق پڑھنے والے، تلاوت کرنے والے، آنکھوں سے آنسو بہانے والے، چلے گئے، جانا ہم نے بھی ہے. وہ تو دین کا کام کر کے گئے، ہم کیا کر کے جا رہے ہیں؟ علماء اٹھتے جا رہے ہیں اور اچانک اموات، کیا ہمارے لیے کوئی سبق نہیں؟ اور صبح اچھا بلا تھا، رات کو فوت ہو گیا، رات کو سویا، صبح اٹھ ہی نہیں سکا، ابھی دو دن پہلے ٹھیک تھا. اللہ اتنی اچانک اموات، میرے اپنے والد محترم جمعہ پڑھنے سیالکوٹ آتے ہیں، پھر دو دن بعد پھر ملاقات ہوتی ہے، اور دو دن بعد رات 12 بجے بیمار، 3 بجے فوت. کب کس وقت ہم نے رخصت ہو جانا ہے؟ کیا ہمیں یاد ہے کہ ہم نے دنیا سے جانا ہے؟ کتنی نشانیاں پوری ہو رہی ہیں، دیکھو نا اپنے چاروں طرف برکتیں اٹھ گئی ہیں، رزق ہے، مال ہے، مگر برکت نہیں ہے. دیکھو نا، یتقارب الزمان والاسمان، وقت تیزی سے گزرے گا، بازار قریب قریب ہو جائیں گے، اور انکس العمل، عمل نہیں رہے گا، عمل کم ہو جائے گا، اور الکشو کنجوسیاں اور بخیلی اور خود غرضی عام ہو جائے گی، اکثر الزنا، زنا معاشرے میں آنکھوں کا، کانوں کا، زبان کا، دل کا زگنا اور بہت عام ہو جائے گا، فحاشی اور یعنی عام ہوگی، بے پردہ ڈھونڈنے والی عورتیں خوشبو لگا کے باہر نکلنے والی عام ہو جائیں گی، باطل کی پاسداری کرنے والے بہت ہو جائیں گے، اور اسلام پہ عمل کرنے والے اجنبی ہو جائیں گے. یہ دنیا دیکھ لو تمہارے سامنے قیامت کی کتنی نشانیاں پوری ہو رہی ہیں. زلزلے آتے ہیں، سیلاب آتے ہیں، اللہ کا غضب آتا ہے، اللہ کی ناراضگی، سب کچھ ہو رہا ہے. کیا اتنا کچھ دیکھنے کے باوجود بھی ہمیں موت یاد نہیں ہے؟ پھر بھی گناہوں کے اندر قدم بڑھتے جا رہے ہیں، پھر بھی لذتیں، کبھی لذتوں کا سفر ختم ہوگا؟ دن رات لذتیں حاصل کرنے کے لیے ہم گناہوں کی وادیوں میں گھومتے پھرتے ہیں، گناہوں کو تلاش کرتے پھرتے ہیں، گناہوں کو ڈھونڈتے پھرتے ہیں، اور گناہ کر کے مزید گناہ کی طرف اپنے دل میں رکھتے ہیں. کیا موت یاد نہیں ہے؟ کیا ہم نے قرآن میں نہیں پڑھا کلو نفس ذائقت الموت، ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے؟ کیا ہم نے قرآن میں نہیں پڑھا اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں آئے گی، ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، جب موت کا وقت آئے گا تو ذرہ برابر آگے پیچھے تم جہاں کہیں بھی بھاگ کے جاؤ گے موت سے کبھی فرار حاصل کر نہیں سکتے. کلو بنا لے گی افان، اس دنیا میں آنے کی تو ترتیب ہے، جا
جانے کی کوئی نہیں. ہمارے لحاظ سے جانا کس نے پہلے ہے, باپ نے یا بیٹے نے, کوئی پتہ نہیں. کس وقت رخصت ہو جانا ہے, اس موت کے بارے میں کیا ہمیں آگاہی ہے؟ اس دنیا کے عارضی ہونے میں, فانی ہونے میں, فنا ہونے میں کیا کسی کو آگاہی ہے؟ سلطان محمود غزنوی اپنے والد کے لیے محل بناتا ہے, والد صاحب نے محل دیکھا تو آنکھوں سے آنسو بہنے شروع ہو گئے. کہا ابو روتے کیوں ہو؟ کہا بیٹا ایک چیز کی گارنٹی تم دے دو میں ہنسنا شروع کر دوں گا, کیا یہ محل اور میں ہمیشہ رہیں گے؟ کہا نہیں. کہا پھر میں کس منہ سے ہنسوں, میں کیسے ہنسوں؟ یہ مسافروں کی دنیا ہے, کوئی آتا ہے کوئی جاتا ہے, رنگ بدلتے رہتے ہیں, ہر ایک نے جانا ہے, ہر ایک نے رخصت ہونا ہے. آج کا دمشق جو خون سے سرخ ہے, خون سے لال ہو چکا ہے, آج کا دمشق جہاں مسلمانوں کا خون بہ رہا ہے, اس دمشق کی کہانی. وقت کا بادشاہ, اس وقت دروازے ہوتے تھے شہر کے چاروں طرف, ایک دروازے کے پاس بادشاہ کا محل تھا, اس دروازے کے پاس مسافر تھکے ہارے ٹھہرتے. صبح سویرے سفر شروع ہوتا, فجر کی اذان سے پہلے ایک آدمی آواز لگاتا, مسافروں الرحیل, جانے کی تیاریاں کر لو, سفر شروع ہونے والا ہے, صبح ہونے والی ہے. روز آواز لگاتا, بادشاہ نے آواز سنی تو بڑی پیاری لگی. بادشاہ فجر سے پہلے اٹھ جاتا آواز سننے کے لیے. ایک دن فجر بھی ہو گئی, نماز بھی ہو گئی, آواز نہیں آئی. بادشاہ نے پیغام بھیجا اور پتہ تو کراؤ آج آواز کیوں نہیں آئی. تو پتہ کرایا, آج آواز لے جانے والا خود رخصت ہو گیا ہے, خود سفر پہ چلا گیا ہے, خود دنیا سے چلا گیا ہے. یہ سرائے ہے, اے مسافر خانہ ہے, اپنی کوٹھیوں کو, محلوں کو, بازاروں کو, جگیروں کو, زمینوں کو. اور کبھی پکے مکان نہ سمجھنا, اے مسافر خانے ہیں. کبھی باپ تھا آج بیٹا ہے, کبھی پوتا ہوگا وہ چلے جائیں گے, نام و نشان مٹ جائیں گے. کہاں ہیں ہمارے بڑے, سارے رخصت ہو گئے. اینا آج, اینا فرعون, اینا سمود, کہاں گے وہ بڑے بڑے؟ سب کے سب چلے گئے. وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا انفسهم وتبین لکم کیف فعلنا بهم وضربنا لكم الامثال. تم انہی بستیوں میں رہتے ہو جہاں تم سے پہلے لوگ بستے تھے, ظالم تھے, ظلم کرتے تھے, زیادتیاں کرتے تھے, اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے, قوت پہ مان کرتے تھے, طاقت پہ بھروسہ کرتے تھے. کبھی انہیں مرنے کا یقین نہ تھا, مر گئے, ختم ہو گئے, برباد ہو گئے. کہنے لگے ہم سے زیادہ طاقت والا کون ہے؟ رب نے کہا او اپنی طاقت میں غرور کرنے والے, تم سے بڑا طاقت والا, تم بنانے والا ہے. سب چلے گئے. کذب ثمود وعاد بالقارعہ, فاما ثمود فهلكوا بالطاغیہ, واما عاد فهلكوا بالريح الصرصر العاتیہ, سخر عليهم سبع ليال وثمانية ايام وسوما, فترى القوم فيها صرعى كانهم اعجاز نخل خاوية, فهل ترى لهم من باقیہ. کیا کوئی نظر آتا ہے؟ قوم عاد, قوم ثمود, سات راتیں آٹھ دن یک ٹھنڈی ہوا, طوفان امڑے رہے اور طوفان برستے رہے اور دنیا مرتی رہی. کہاں ہیں وہ سارے؟ سب چلے گئے, سب رخصت ہو گئے. قد کانت لکم اسوہ, نمونہ ہے تمہارے لیے, نمونہ ہے تمہارے لیے یہ سارے احوال میں. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. داڑی مونڈ کے, مونچھیں بڑی بڑی رہ کے, کپڑا ٹکنوں سے نیچے کر کے, اکڑ کر کے چل کے, نمازیں چھوڑ کے, تکبر کرنے والے, ایک دن اس کو موت بھی ہے, ایک دن دنیا سے جانا بھی ہے, ایک دن رخصت ہونا بھی ہے, ایک ایک عمل کا حساب ہوگا. موت کی تلخیاں ہیں بڑی واللہ. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. موت کا نشہ, موت کی بیہوشی آ گئی, کون ہے بچانے والا؟ موت کی سختی. اسی لیے تو نبی علیہ السلام نے کہا تھا اکثروا ذکر ہاذہ اللذات, تو لذتوں کو توڑ دیتی ہے, اس کو زیادہ یاد کرو. عقل مند انسان کون ہے؟ کون ہے دانا؟ کس کو عقل مند کہا گیا حدیث میں؟ اکثر ہم, سب سے زیادہ موت کو یاد کرنے والا, اور موت کے بعد جو زندگی ہے
اس کی سب سے بہتر تیاری کرنے والا عقل مند وہ ہے. اور ہم موت کو یاد بھی نہیں کرتے. اس دنیا کے لیے بندوبست مکان پکے ہونے چاہیے, بینک بیلنس مضبوط ہونا چاہیے, کھیت ہو, کلیان ہو, میری دکانیں, میری مارکیٹیں, میرے کپڑے, میرا مستقبل. اور جو اصل مستقبل ہے اس کی تیاری کوئی نہیں. موت کی تلخیاں ہیں بڑی. قرآن پاک میں آتا ہے ایدربون وجوہہم وادبارا, جب ظالموں کی موت آتی ہے, جب ان کی جان فرشتے نکالنے لگتے ہیں تو ان کو تھپڑ مارتے ہیں, یدربون ان کو مارتے ہیں ان کے چہروں پہ, ان کی پیٹھوں پہ, نازیات غرقہ سختی سے ان کی جان نکالتے ہیں. کیا ہم نے قرآن میں نہیں پڑھا؟ کیا ہم نے قرآن پاک میں رب العزت کا یہ فرمان نہیں پڑھا؟ وَلَوْ تَرَى إِذْ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمُ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ. فرشتے جب ظالموں کی جان نکالتے ہیں تو کھینچ کھینچ کے ان کی جان نکالتے ہیں, آج تمہیں رسوا کن عذاب دیا جائے گا. كَلَّا إِذَا بَلَغَتِ التَّرَاقِيَ وَقِيلَ مَنْ رَاقٍ وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ. جب موت کا وقت آتا ہے, جان نکلنے لگتی ہے تو انسان کہتا ہے کوئی مجھے بچانے والا؟ وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ, جدائی کا وقت آ گیا. یہ عارضی جدائیاں ہیں, کبھی نہ کبھی ملاقات ہو جاتی ہے, مگر وہ جدائی ہمیشہ ہمیشہ کی جدائی, برزخ کے جہان کی جدائی. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. اور جانے والے کبھی واپس نہیں آتے, بھول ہے لوگوں کو کہ آتے ہیں, آتے ہوتے تو کبھی کوئی روتا نہ, کبھی کوئی دکھی نہ ہوتا. جانے والے چلے جاتے ہیں, جانے والے رخصت ہو جاتے ہیں, کبھی واپس نہیں پلٹتے. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. اتنی سختی ہے کہ پنڈلی سے پنڈلی ملنے لگتی ہے. إِلَى رَبِّكَ, اب اپنے اللہ کے پاس تمہیں جانا ہوگا. موت کی تلخیاں شدتیں, عمر بن عاص رضی اللہ عنہ دنیا سے رخصت ہو رہے تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے پوچھا کیسے محسوس کر رہے ہو؟ کہا ایسے لگتا ہے جیسے آسمان سے پہاڑ کو میری چھاتی میں رکھ دیا گیا ہے. سبحان اللہ, لا الہ الا اللہ, ان للموت سکرات. موت کی تلخیاں ہیں, موت کی شدتیں ہیں, کیا ہمارے پاس کوئی گارنٹی ہے کہ مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگا؟ ایسا ممکن ہے کہ ہم گناہ کر رہے ہمیں موت آ جائے؟ ایسا ممکن ہے نماز چھوڑی ہوئی اور ہمیں موت آ جائے؟ ایسا ممکن ہے کتنے لوگ زلزلہ زدہ علاقوں میں دیکھا گیا, نشہ کر کے پڑے ہوئے اور مر گئے, کوئی بدکاری کی حالت میں مر گیا, رخصت ہو گئے گناہ کرتے ہوئے. کتنے ایکسیڈنٹ ایسے دیکھے, حادثے ایسے دیکھے کہ گانے لگے ہوئے ہیں اور آخری لمحات ہے اور زبان پہ کلمہ کیسے نصیب ہو جائے, کیسے کلمہ آ جائے. کہا گیا گانے تو بند کر دو, تو آگے سے مرنے والا کہتا ہے آواز اور اونچی کر دو. دوستو, فوت ہوتے وقت جتنا مرضی زور لگاؤ, پاس بیٹھے کلمہ پڑھاؤ, کلمہ پڑھو, آگے سے آواز آتی ہے دکھتور انی لم استطع اتکلم بهذه الکلمات. ڈاکٹر صاحب, کوشش بڑی کرتا ہوں مگر میری زبان پہ کلمہ آتا ہی نہیں ہے. کہیں گناہ کی حالت میں مرنا چاہیے, گناہ کرنے والوں کو ڈرنا چاہیے. ہر وقت صحابہ کرام اس حدیث کو سن کے رویا کرتے تھے, ان الرجل لا يعمل بعمل اهل الجنہ, بندہ جنت والی عمل کر رہا ہوتا ہے آخر میں جہنم والا عمل کر کے جہنم میں چلا جاتا ہے. رویا کرتے تھے, آنکھوں سے آنسو بہاتے تھے کہ ہمارا کیا بنے گا, کیا ہمیں فکر ہے, کیا ہمیں احساس ہے, کیا قبر سے ہمیں کوئی ڈر لگتا ہے؟ قبر کبھی یاد تو کرو, اندھیروں کو, تاریکیوں کو کبھی یاد کرو, تنہائیوں کو. نہ لالٹین, نہ دیا, نہ روشنی, نہ سورج کی چمک, نہ ستاروں کی دمک, نہ چاند کی روشنی, کچھ نہیں وہاں ہوگا, نہ یو پی ایس جنریٹر. اس قبر کی تنگی اور تاریکی کو کبھی ہم نے سوچا؟ پانسا پلٹنے کی وہاں جگہ نہیں ہوتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کو دفنایا اور قبر کے پاس کھڑے ہو کے پڑھ رہے تھے اور آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے, اخوانی لمثل ہذا فائدو, اور میرے بھائیو اگر تیاری کرنی ہے تو اس قبر کے لیے کرو.
اور آنکھوں سے آنسو. کیوں بلا؟ کائنات علیہ السلام نے فرمایا ہذا الذی، یہ وہ ہے میرا معاذ، یہ وہ ہے میرا سعد بن معاذ جو رخصت ہوا تو اللہ کا عرش کانپا. 70,000 فرشتوں نے جنازہ پڑھا لیکن صحابہ میرے سنو، ان للقبر زکتا لو نجا خد من زکتا تھی قبر لنجا سعد بن معاذ. قبر دباتی ہے، اگر قبر کے دبانے سے کوئی بچتا تو میرا سعد بچتا. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نکر میں لگے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے، زارو کنار ہو رہے ہیں. پوچھنے والوں نے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ کہا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان القبر اول منازل الاخرہ، قبر آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل. فمن نجا منہ فما بعدہ ایسر منہ، جو یہاں سے بچ گیا اس کے بعد والے معاملے بھی آسان ہو گئے، اور جو یہاں پھنس گیا وہ بعد والے معاملے بھی مشکل ہو جائے گی. اور پھر کہا کرتے تھے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا مارا ایتو منظرن الا والقبر وفضو منہ، بڑے بڑے دردناک منظر ہیں مگر قبر کا منظر سب سے دردناک ہے. وہ قبر کی رات، وہ قبر کے لمحات کہ ہمیں یاد ہے ان عذاب القبر حق. میرے پاک نبی علیہ السلام کا فرمان ہے قبر کا عذاب حق ہے. تفتنون فی قبورکم کفتنۃ المسیح الدجال، تم قبروں میں آزمائے جاؤ گے جس طرح دجال کا فتنہ ہے. صحابہ نے جب یہ فرمان سنا تو زور زور سے رونا شروع ہو گئے. لولا تدافنوا لدعوت اللہ يسمعكم عذاب القبر، اگر مجھے ڈرنا ہوتا کہ تم مردوں کو دفنانا ہی چھوڑ دو گے تو میں رب سے دعا کرتا اللہ تمہیں قبر میں عذاب بھی سنا دیتا. کچر خوف زدہ ہو گیا کہ اس قبر سے ہمیں ڈر نہیں لگتا، کون ہمارے ساتھ دیکھتا، کون ہمیں کہاں قبر کی فکر ہے. ہمیں تو دنیا کی ڈگریوں کی فکر ہے، دنیا کی اسناد میڈل ایوارڈ کی فکر ہے، ایم فل کی ہے، پی ایچ ڈی ہے، پروفیسر ہے، بی کام ہے، آئی کام ہے، یہ ساری دنیا کی ڈگریاں کوئی ان کو غلط نہیں کہتا، لیکن دین چھوڑ کے، اسلام چھوڑ کے، توحید چھوڑ کے، قرآن کا ترجمہ چھوڑ کے، تفسیر چھوڑ کے، بخاری چھوڑ کے، مسلم چھوڑ کے، سیرت چھوڑ کے ان کی طرف توجہ دی جائے تو غلاظت ہے، گندگی ہے، پلیدگی ہے. راولپنڈی کے اس آدمی کا واقعہ یاد کرو، اپنے باپ کی قبر پہ رو رہا تھا. مولوی صاحب پوچھتے کیوں روتے ہو؟ باپ کی وفات کا غم ہے. کہا نہیں، مرنا تو ہر ایک نہیں ہے، رو رہا ہوں، میرے باپ نے مجھے آکسفورڈ سے تو فارغ التحصیل کروا دیا، دنیا کی ڈگریاں دلا دی، مگر میرے باپ نے مجھے جنازے کی دعا نہیں سکھائی تھی کہ آج پڑھ لیتا. کیا لیا ہم نے اس دنیا سے، اس دین سے؟ مسلمان کہلواتے ہیں روڈوں کے نام اسلامی، سڑکوں کے نام اسلامی، دکانوں کے نام اسلامی، کیا کیا ہم نے اسلام کے نام رکھے. عمل کہاں ہے؟ کردار کہاں ہے؟ اخلاق کہاں ہے؟ انداز کہاں ہے؟ سیرت کہاں ہے؟ کہاں ہے وہ اسوہ حسنہ؟ کہاں ہے وہ سیرت صحابہ؟ کہاں ہے سیرت صحابیات، امہات المومنین؟ کہاں ہے وہ سارے انداز؟ ہم نے بلا دیا سب کچھ، ہم نے فراموش کر دیا سب کچھ، اور جو بلا دی دین کو اللہ بھی ان کو فراموش کر دیتا ہے. نہ موت یاد ہے، نہ قبر یاد ہے، نہ قبر کے مراحل یاد ہے، نہ قبر کی سختیاں یاد ہے، نہ قبر کی تلخیاں. نبی علیہ السلام قبر کے پاس سے گزرے تھے، قبروں کے پاس سے، کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے لیکن بڑی چیزوں میں نہیں. ہاں بڑی بھی ہو سکتی ہیں، عذاب ہو رہا ہے. ایک چغل خور تھا، دوسرا پیشاب کی چھینٹوں سے پرہیز نہیں کرتا تھا. یہ چھوٹے چھوٹے بظاہر ہماری آنکھوں میں گناہ ہے، ان کی وجہ سے قبر میں عذاب ہو رہا تھا، قبر میں تکلیفیں مل رہی تھی، اور ہمارے تو گناہ ہی بڑے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام جہنم میں کیا دیکھ کے آئے؟ سود خور خون کی ندی میں گوتے کھا رہا ہے، اور پتھر گرم گرم اس کے منہ میں ڈالے جا رہے، اور زنا کرنے والا ننگے بدن جلتے تنور میں پڑا ہوا، اور جھوٹی افواہیں پھیلانے والے کے ہونٹ چیرے جا رہے، اور نماز چھوڑ کے سونے والا گرم پتھروں سے اس کے سر کو کچلا جا رہا. یہ عذاب ہوتا جا رہا ہے، اور کبھی تصور کرو میرے احباب، احباء کرام تصور کرو، پھر قیامت کا سوچو. حساب کے لیے بڑی لازمی چیز ہے وہ قیامت کا دن، وہ محشر کی گھڑی. کبھی سوچو اس دن نے بھی آنا ہے.
اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت آسمان پھٹ جائے گا ستارے جل جائیں گے. یاد کرو اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. کانوں کے پردے پھاڑ دینے والی قیامت. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لكل امرئ منهم يوم ذي شان يغني. بھائی بھائی کو چھوڑ جائے گا, نہ ماں نہ باپ نہ بیوی نہ بچے نہ اولاد, کوئی کام نہیں آئے گا. ہر ایک کو اس دن اپنی فکر پڑی ہوگی. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتْ دَكَّةً وَاحِدَةً فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ وَانشَقَّتِ السَّمَاءُ فَيَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ وَالْمَلَكُ عَلَى أَرْجَائِهَا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ يَوْمَئِذٍ تُغْرَدُونَ لَا تَخْفَى مِنكُمْ خَافِيَةٌ. قیامت کا دن سور پھونکا جائے گا, پھر ایک ایک گناہ سامنے آ جائے گا جن کو انسان یہ گناہ سمجھتا ہی نہیں تھا, یا چھپ چھپ کے گناہ کیے تھے, توبہ نہیں کی, معافی نہیں مانگی, سارے گناہ سامنے آ جائیں گے. یوم تبلس سرائر, سارے راز آشکار ہو جائیں گے. حدیث کے الفاظ ابو داؤد کی حدیث, لعلمن اقوام من امتی. میں جانتا ہوں اپنی قوم کے ان لوگوں کو بھی, مجھے بتایا گیا ہے جو قیامت کے انتہامہ پہاڑ جیسی بڑی بڑی نیکیاں لے کے آئیں گے, اللہ ان کی ساری نیکیوں کو گرد و غبار بنا دے گا. ضائع برباد. صوبان کہتے ہیں صفوں لینا یا رسول اللہ, اللہ کے رسول ہمیں بیان تو کر دو وہ کون بد نصیب ہے. کہا وہ تمہاری طرح کے من جلدت کم یعنی مسلمان ہوں گے, تہجدے بھی پڑھتے ہوں گے. اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا. لوگوں کے سامنے بڑے نیک ہوتے تھے اور جب تنہائیوں میں ہوتے تھے تو رب کی حدوں کو توڑ دیتے تھے, رب سے نہیں ڈرتے تھے, رب سے شرم حیا نہیں تھی, رب کا خوف نہیں تھا. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا. نہ مکر کام آئے گا. ھذا یوم لا ینطقون. آج کوئی بول بھی نہیں سکے گا. ولا یعذر لہم فیعتذرون. آج کسی کو معذرت پیش کرنے کا بھی وقت نہیں ملے گا. وہ قیامت کا دن. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. یہ تو دنیا کے زلزلے بلوچستان میں آیا, مظفر آباد میں آیا, سونامی, یہ دنیا کے زلزلے ہیں. اور قیامت کا زلزلہ بڑا خطرناک ہے. کتنا اس کا رعب ہوگا. وتر الناس سکارا وما هم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید. لوگ نشے کی حالت میں ہوں گے. کہا نشہ کوئی نہیں ہوگا, رب کی پکڑ ہی بڑی سخت ہوگی. نشہ کوئی نہیں ہوگا, عذاب ہی بڑا سخت ہوگا. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. کیسے بچو گے اس دن سے, کیسے انکار کرتے اس دن کا جس کا اتنا روب ہوگا کہ بچے بوڑھے ہو جائیں گے. تَخَافُونَ يَوْمًا تَتَّقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. اس دن سے ایمان والے ڈرتے ہیں جب نگاہیں اوپر لگ جائیں گی. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْآزِفَةِ إِذِ الْقُلُوبُ لَدَى الْحَنَاجِرِ. ڈراؤ اس دن سے جب کلیجے منہ کو آ جائیں گے. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذِ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ. ان کو حسرتوں والے دن سے ڈراؤ. حسرتیں ہوں گی, شرمندگیاں ہوں گی, ندامتیں ہوں گی. وہ قیامت کا دل جب اللہ فرمائیں گے اخرج باس النار. آج اپنی اولاد سے جنتی الگ کر دو, جہنمی الگ کر دو اللہ کے حساب سے. اللہ کہیں گے 999 جہنم میں ایک جنت میں. یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید. جب جہنم سے کہا جائے گا تو مر گئی ہے, وہ کہے گی مجھے اور انسان چاہیے. یہ ہوتا ہے جہنم. جہنم کو لایا جائے گا. کبھی پڑھا کرو قرآن سورۃ الفجر. وجاء ربک والملک صفا صفا. پھر رب حساب لینے خود آئے گا. وجیء یومئذ بجہنم یومئذ یتذکر الانسان وانی لہ ذکریٰ. جہنم لائی جائے گی, دوزخ کو لایا جائے گا. اس دن انسان یاد کرے گا کاش میں نے کچھ کیا ہوتا, مگر فائدہ کوئی نہیں ہوگا. جہنم کو لایا جائے گا.
ستر ہزار زنجیروں میں جکڑی ہوئی جہنم لگاموں میں ایک لگام کو ستر ہزار فرشتوں نے تھاما ہوگا اور وہ تقادو تمیز مل گئی پھر بھی ایسے غصے سے بڑھے گی جیسے پھٹ پڑے گی اِنَا اُلْقُوا فِيهَا سَمْعُوا لَهَا شَهِيكَ وَهِيَ تَفُورُ جب جہنم میں انسانوں کو پھینکا جائے گا وہ چیخے گی وہ چلائے گی کہ آج میں ظالموں سے نپٹوں گی کیا منظر ہوگا وہ کیا حال ہوگا وہ اقترب للناس حسابهم بلال میں رجحال کے احاطے میں جمع ہونے والوں میرے ساتھی مشائخ علماء موجود ہیں مدینہ یونیورسٹی کے فاضلین موجود ہیں میرے بھائیوں حساب کا وقت قریب آ گیا ہے لوگ غفلت میں پڑے ہوئے لوگ اعراض کر رہے ہیں لوگ زندگی بڑے ہوئے اتنی زد اچھی نہیں ہوتی اتنی عقل اچھی نہیں ہوتی اتنا منہ موڑنا اچھا نہیں ہوتا اتنی بے رخیاں اچھی نہیں ہوتی دنیا میں تمہیں کوئی بلائے تم دوڑتے ہوئے جاتے ہو ادھر اذان ہوتی ہے اللہ اکبر تو یہاں مسجد کی طرف کوئی جاتا ہی نہیں ہے کامیابی پالو عزتیں پالو مسجد کرو کرتے کیوں نہیں تو مولوی ملانا کا کام ہے ان کا کام ہمارا کیا کام ہے ہم تو اپنے کاروبار میں لگے ہوئے سکولوں کالج کی دوڑ میں ڈگریوں کی دوڑ میں کھیلوں کے چکر میں پڑے ہوئے میرے بھائیو اللہ کا قرآن پڑھو انا الینا ایابہم فما انا علینا حساب سورۃ الغاشیہ میں اللہ فرماتے ہیں آنا تو تم نے ہمارے پاس آئے گا پھر حساب ہم تمہارا لیں گے افحسبتم انما خلقناکم عبثا کہ دین کی دعوت دینا آواز کرنا خطبے دینا صرف علماء کا کام ہے نیکی کا کام کرنا صرف علماء کا کام ہے سب کا کام تھا سب کی ذمہ داری تھی اللہ کے دین کو غالب کرتے افحسبتم انما خلقناکم عبثا آج کا انسان سمجھتا ہے مجھے پیدا کیا گیا تاجر بننے کے لیے کسان بننے کے لیے کاشتکار بننے کے لیے وکیل بننے کے لیے جج بننے کے لیے ڈی پی او بننے کے لیے ڈی سی او بننے کے لیے ڈاکٹر بننے کے لیے انجینئر بننے کے لیے سائنسدان بننے کے لیے ایم پی اے بننے کے لیے ناظم بننے کے لیے ایم ایل اے بننے کے لیے وزیر بننے کے لیے سفیر بننے کے لیے حکمران بننے کے لیے مجھے پیدا کیا گیا نہیں سمجھتے کہ رب نے مجھے پیدا کیا تھا نیک عمل کرنے کے لیے عبادت کرنے کے لیے لِیَبْلُوَکُمْ اَیُّکُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا علم حاصل کرنے کے لیے عمل کرنے کے لیے دعوت دینے کے لیے صبر کرنے کے لیے رب نے مجھے پیدا کیا تھا ہم تو اپنا مقصد زندگی ہی بھول گئے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی دین لوٹ رہا ہوں شرک ہو رہا ہوں بدعت کی غلاظت سے گندگی میں لوگ پڑے ہوئے ہوں آپس میں گتھم گتھا گریبان پکڑے ہوئے تعصب کے اندر لوگ جی رہے ہو اور ہم سامنے ہماری ذمہ داری کوئی نہیں گھر گھر میں فلمیں گھر گھر میں ڈرامے گھر گھر میں گانے بے پردگی عروج پر ہو ظلم و زیادتی عروج پر ہو اور ہم سامنے ہماری ذمہ داری کوئی نہیں میرے احباب پوچھا جائے گا اللہ کے ہاں سوال ہوگا کہ تمہیں دنیا میں کس لیے بھیجا گیا تھا فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ اللہ کہتے ہیں مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے میں سب سے سوال کروں گا ہم سب سے سوال کریں گے فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ ہم رسولوں سے بھی پوچھیں گے ان کے امتیوں سے بھی پوچھیں گے حساب ہوگا مگر یہ آج کے یہ اپنی مرضی کرنے والے وَلَوْ تَرَا اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ جب آگ پہ کھڑے کیے جائیں گے تو کہیں گے کاش ہم واپس لٹائے جائیں کوئی کہے گا یا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا کاش میں مٹی ہو چکا ہوتا کوئی کہے گا یا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي کاش میں نے کچھ دن کے لیے جمع کیا ہوتا اندر کوڑا نفس کاش میں نے نیکیاں کی ہوتی میں گناہ نہ کرتا میں کم از کم دین کو مزاج تو نہ کرتا علماء کو مزاج تو نہ کرتا داڑھی والوں کو کپڑے ٹکنوں سے اوپر کرنے والوں کو نماز پڑھنے والوں کو حق کی بات کرنے والوں کو مزاج تو نہ کرتا وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ میں تو مزاج کیا کرتا تھا حسرت ہے مجھے وقت کر دیا جائے اللہ پتہ چل گیا اللہ سمجھ آ گئی
نجد دعوتك ونتبع الرسل ولم تكونوا اقسمت من قبل ما لكم الزوال لمو کدے لاب لے تھوڑا سا کر دے ہم تیری بات مانیں گے پیروی تیرے رسول کی کریں گے کہ تم وہ نہیں ہو جو قسمیں کھاتے تھے میں زوال ہی نہیں تم تو اپنے اوپر بڑا مان کرتے تھے بڑا غرور کرتے تھے انہم کانوا لا یرجون حسابا وکذبوا بآیاتنا کذابا وکل شیء نسیناہ کتابا فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا ناول پڑھیں گے ڈائجسٹ پڑھیں گے خبریں سنیں گے ٹیبل ٹاک پہ ہوگی گفتگو ساری ہے مگر سورۃ الفجر نہیں پڑھتے انبیاء یتسالون نہیں پڑھتے رب کا قرآن نہیں پڑھتے اللہ فرماتے ہیں انہم کانوا لا یرجون حسابا انہیں حساب کا یقین ہی نہیں تھا کہ حساب بھی کوئی چیز ہے انہیں نہیں پتا تھا ان کی ایک ایک چیز نوٹ ہو رہی ہے جتلاتے رہے انکار کرتے رہے مزاق کرتے رہے ایک ایک چیز نوٹ ہو رہی ہے کیا کہے گا قیامت کے دن وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ کاش مجھے مال نمت دیا ہی نہ جاتا مجھے پتہ ہی نہیں حساب کیا ہے اور دنیا کے حساب سارے سیکھ لیتے ہو نا سارے الجبرا پڑھ لیتے ہو نا کیمسٹری پڑھ لیتے ہو نا بیالوجی پڑھ لیتے ہو نا فزکس پڑھ لیتے ہو نا دنیا کے سارے حساب اندھوں کو بھی آتے ہیں لیکن قیامت کا حساب کس کو آتا ہے یا لیتنی لموت کتابیا ولم ادر ما حسابیا یا لیت کانت القاضیا ما اغنا عنی مالیا ہلک عنی سلطانیا آج کوئی میرے کام نہیں آیا ان دو بدو ما فی انفسکم و تخفو یحاسبکم اللہ حساب ہوگا چھپ کے گناہ کرو یا اعلانیہ گناہ کرو حساب ہوگا صحیح بخاری کی حدیث ہے من نوکش الحساب فقط اندیما اللہ نے جس سے سختی سے پوچھ لیا وہ کبھی بچ نہ پائے گا وہ پھنس جائے گا وَلَا لَهُ الْمَوَازِينَ الْقِسْتِ عدل و انصاف کے ترازو لگے گے فَوَيَا مَنْ مِسْكَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَا من مسکالا ذرہ دل شر یرا ذرہ نیکی کی ہوگی تو وہ بھی سامنے آ جائے گی اور ذرہ گناہ کیا ہوگا تو وہ بھی سامنے آ جائے گا میرے احباب الہ آباد کے رہنے والوں آؤ اپنا حساب کر لیں حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا قبل اس کے حساب لیا جائے اپنا حساب خود ہی کر لو ایک دل کا حساب دینا مشکل ہے تو عمر کا حساب کون دے گا زندگی کا حساب کون دے گا اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا کتنے گناہ چگلیاں غیبت حسد بدگمانیاں الزامات جھوٹ بے نمازی شرک بدعت غلاظتیں گندگیاں فلمیں گانے زد اصرار گناہوں پہ سارا کچھ اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا اور پوچھے گا میں نے تمہیں نعمتیں دی آسمان کی زمین کی سورج کی چاند کی ستاروں کی اللہ پوچھے گا اتنی نعمتیں دی الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین آنکھیں رب نے دی زبان رب نے دی کان رب نے دیے دماغ رب نے دیا قدم رب نے دیے پاؤں رب نے دیے ہاتھ رب نے دیے دل رب نے دیا اتنا کچھ فبئی آلائی ربکما تکذبان رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا رب کی نعمتوں کو شمار بھی نہیں کر سکتے اتنی ساری نعمتیں دینے کے بعد شکر کیا ہے یہ باتیں کتنی ہیں سلف صالحین تو گناہ کرتے ہی نہیں تھے وہ نیکیوں کی عدم قبولیت پہ رویا کرتے تھے نیکیوں کی عدم صوفی باقر صاحب رحمہ اللہ واقعہ بیان کرتے ہیں ایک آدمی کی دکان تھی وہ چیزیں بناتا تھا ایک چیز بنا کے بیچی چند دنوں کے بعد وہ گاہک واپس آ گیا یہ چیز رکھ لو صحیح نہیں ہے تو بزرگ دکاندار رونا شروع ہو گئے کہا روتے کیوں ہے نہ واپس لے یا میں پیسے آپ سے لوں گا کہا میں اس لیے نہیں روتا کہ تمہیں چیز واپس دوبارہ بنا کے دینا پڑے گی یا پیسے دینے پڑیں گے رو رہا ہوں آج میری بنائی ہو چیز کو قبول تو نے نہیں کی رد ہو گئی میں رو رہا ہوں کہ یہ قیامت کے دن اللہ یہ نہ کہے تیری ساری نیکیاں رد ہیں میں تو اس لیے ڈر رہا ہوں میرے محترم بھائیو کیا ہمیں جہنم کا ڈر ہے کیا ہمارے دلوں میں آگ کا ڈر ہے
صحابہ کرام کے سامنے نبی علیہ السلام تذکرہ کرتے تھے افمن ھذا الحدیث تعجبون وتضحکون ولا تبکون, تم تعجب کرتے ہو ہنستے ہو روتے نہیں ہو, ولیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا, ہنسا کرو تھوڑا رویا کرو زیادہ. آپ نے جہنم کا ذکر کیا, لو رأیتم ما رأیتم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. میرے صحابہ جو منظر میں دیکھ کے آیا, اگر تم دیکھ لو تو مسکراؤ تھوڑا رو گے زیادہ, بستر تک اپنے چھوڑ بیٹھو, وہ جہنم کی آگ جو میں دیکھ کے آیا 70 سال پہلے جہنم کے اندر پتھر پھینکا گیا تھا تو اب تہ میں پہنچا ہے. یہ دنیا کی آگ ہے وہ 70 گنا زیادہ گرم ہوگی. ان جہنم کانت مرصادا الطاغین مآبا لابسین فیہا احکاما لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا. جہنم گات میں ہے, سرکشوں کا ٹھکانا ہے, ظالم کتنی دیر وہاں رہیں گے اور کھانے پینے کو کیا ملے گا. الا حمیم و غساقا, کھولتا گرم پانی اور زخموں کی دھول. اس کا آبی ریشا پیو گے, پیاس لگی ہو پانی مانگے کو ریشا دے دے, کیا ملے گا. اس کا بھی نہیں میرے آنی علیہ السلام تھا آب اللہ مردری تھوڑ کاٹے قطرہ تزکو, ایک قطرہ دنیا میں پھینک دیا جائے سارے پلکن میں ہو جائے اور جس کی خوراک ہی وہ زکوم ہوگا. سورت ابراہیم پڑھو, اور اس کا بھی مائن صدیر یا تجر رہو ولا یکاد یسیگ ویاتیہ الموت من کل مکان وما ہوا بمیت. کھولتا پانی سر میں ڈالا جائے گا, پلایا جائے گا اس کو, گھونٹ گھونٹ کر کے پیے گا, اور کادو یوسی کو نگل نہیں سکے گا. وایا تیل مو تم ان کل مکان, ایسے لگا ابھی مر گیا ابھی مر گیا, مگر مرے گا نہیں. لا تبقی ولا تذر لواحۃ للبشر, نہ باقی رکھے گی نہ چھوڑے گی, چمڑی کو ادھیڑ کے رکھ دے گی. سوس لے ہی سکر وما ادراک ما سکر, لا تبقی ولا تذر, نہ باقی رکھے گی نہ چھوڑے گی. ثم لا يموت فيها ولا يحيى, نہ زندگی ہوگی نہ موت ہوگی. کیا نہیں پڑھا ہم نے قرآن میں, کلما خبت زدناهم سعيرا, گناہ کرنے والے نافرمانی کرنے والے سنے, اپنی منمانیاں کرنے والے سنے, گناہوں کی لذتوں میں پڑنے والے سنے, سود کھانے والے سنے, جوگا کھیلنے والے سنے, نمازیں چھوڑنے والے سنے, غیر اللہ کو پکارنے والے سنے, در در پہ سر جھکانے والے سنے, رب کی دشمنیاں کرنے والے سنے, رسول اسلام کی سنت کو پامال کرنے والے سنے, بے پردہ عورتیں سن لے, ہر وقت گھر میں فلمیں گانے چلانے والی بہنیں سن لے, خوشبو لگا کے باہر نکلنے والی عورتیں سن لے, بیوٹی پارلر میں جانے والی بہنیں سن لے, بہن باجے بجانے والے سن لے, موسیقی کی دھن پہ ناچنے والے سن لے. کلما خبت زدناهم سعیرا, جہنم میں پھینکا جائے گا یہ نافرمان. آگ بجھنے پائے گی تو دوبارہ بھڑکا دی جائے گی. کلما نزت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها, ایک چمڑی جل جائے گی تو نئی چمڑی دے دی جائے گی. بار بار جلو بار بار عذاب میں. ونادى اصحاب النار يا اصحاب الجنه ان افيدوا علينا من الماء او مما رزقكم الله. جنتی ہو موجے کر رہے ہو, ہمیں بھی تھوڑا سا کھانا کھلا دو پانی پلا دو. جہنمی کہیں گے تو جنتی کہیں گے رب نے جنت کی میوے تم پر حرام کر دیے. ما سلككم في سقر, جنتی جنت میں بیٹھے پوچھیں گے وہ کیوں جہنم میں آئے ہو, تو آگے سے کہیں گے کالو لم نکن من المصلین, ہم نمازی نہیں تھے. کہیں سانپ کاٹ رہے, کہیں بچھو ڈس رہے, کہیں دھواں, کہیں آگے گولے برس رہے. خذوہ فغلوا ثم الجحیم صلوا ثم فی سلسلۃ ذروها سبعون ذراعا فاسلکوا. ان کو 70-70 بیڑیاں پہنا دو جہنم میں. اللہ کے تلے والافیدہ, دلوں پہ آگ پھینکی جائے گی. تلفہ وجوہ النار وہم فیہا کالحون, چہرے پہ رخسار پہ آگ پھینکی جائے گی, چہروں کو جلسا کے رکھ دے گی.
کبھی سوچا کرو اس آگ کے بارے میں، کبھی تصور کیا کرو، کبھی لمحات اکیلے تنہائیوں میں بیٹھا کرو، اپنا محاسبہ کیا کرو وہ جہنم کی آگ جس کے بارے میں رب فرماتے ہیں وَنَادَوْا يَا مَالِكَ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ، آگ میں جل جل کے برا حال ہوگا، لمبی مسافت کر کے دروگا جہنم کے پاس آئیں گے، وَنَادَوْا يَا مَالِكَ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ قَالَ إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ، کہیں گے دروگا جہنم ہمیں مار ہی دو، بہت سے انسان بھاگتا ہے، اللہ بہت سے ڈر نہیں لگتا، گناہوں سے ڈر لگتا ہے، اتنے سارے گناہ، بنا دو یا مالک دروگا جہنم ہمیں مار ہی دو، کالا انکم ماکثون، کہے گا دروگا جہنم تم نے ہمیشہ یہاں رہنا ہے، تمہیں موت بھی نہیں آئے گی، الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکن تمہیں ہاتھو کرنے بھول، کہ تمہیں قرآن پڑھ کے سنایا نہیں جاتا تھا، آیات پڑھ کے سنائی نہیں جاتا، تم جھٹلاتے تھے، قالوا ربنا غلبت علينا شكوتنا وكنا قوما ضالين، اللہ بدبختی غالب آ گئی، زدی تھے، درد تھے، نافرمان تھے، خطبے ہوتے تھے اثر نہیں ہوتا تھا، وعظ ہوتا تھا اثر نہیں ہوتا تھا، اللہ ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون، اللہ ایک مرتبہ موقع تو دے جہنم سے نکال تو صحیح، دوبارہ کبھی گناہ کرے جو مرضی سزا دینا، کیا آگے سے اعلان آئے گا کال اکثر فیھا ولا تکلمون، ذلیلو اب تم نے جہنم میں ہمیشہ رہنا ہے، سوچ لیجئے، تصور کر لیجئے، اپنے کردار کا جائزہ لے لیجئے، عذاب سہ سہ کے تھک جائیں گے، جل جل کے برا حال ہو جائے گا، سارے جہنمی کہیں گے اپنے رب سے کہو ادعو ربکم یخفف عنا یوم من العذاب، عذاب سہ سہ کے تھک گئے ہیں، دنیا میں چھٹی ہوتی ہے نا، اتوار کو تو آرام ہوتا ہے، سکون ہوتا ہے، چھٹی چھٹی والے نماز بھی فوت ہو جاتی ہے، نمازیں بھی چھوڑ دیتے ہیں، کوئی 10 بجے پڑھ رہا ہے، کوئی 8 بجے پڑھ رہا ہے، کوئی 12 بجے، کوئی زور کے ساتھ پڑھتا ہے، دین کی بھی چھٹی، وہ دو رب کو اپنے رب سے کہو تھک گئے ہیں عذاب سہ سہ کے، برا حال ہو گیا ہے، رب سے کہو ایک دن کی چھٹی ہی کر دے، چھٹی ملے گی، چھٹی کیا، عذاب میں کمی بھی کوئی نہیں ہوگی، اس جہنم کو یاد کر کے صحابہ رویا کرتے تھے، میرے پاک نبی علیہ السلام کہتے ہیں یا فاطمہ انکذی نفسک من النار، وہاں نسبتیں کام نہیں آئیں گی، یہ فلاں کا بیٹا، فلاں کا فلاں خاندان، فلاں قبیلہ، فلاں برادری، انکذی نفسک من النار، فاطمہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، میں تمہارے کسی کام نہ آؤں گا، اے صفیہ بنت عبد المطلب اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو، میں تمہارے کسی کام نہ آؤں گا، کیوں صحابہ رویا کرتے تھے، لرزا کرتے تھے، کانپا کرتے تھے، ڈرا کرتے تھے، اور ہم جن کی زندگیاں اسلام کے لیے گزری، اور ہم یاد کرو کس کو بلا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو، حدیث کے امام، سب سے زیادہ حدیث بیان کرنے والے، قال رسول اللہ، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بڑھ کر نبی علیہ السلام پر درود پڑھنے والے ابو ہریرہ، دنیا سے رخصت ہو رہے اور کہتے کیا ہے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، حدیث کا امام رو رہا، فاقے کاٹنے والا، صحبتیں پانے والا، آپ کے پیچھے نمازیں پڑھنے والے ابو ہریرہ اور یہ نہ رو رہے، کہا کیوں روتے ہو، کہا قلت عزادی وبعد سفری، قلت آزادی، زادے راہ بڑا تھوڑا ہے اور سفر بڑا ہی لمبا ہے، معاذ بن جبل رو رہے، کہا کیوں روتے ہو معاذ، تم سے تو اللہ کی نبی بڑی محبت کرتے ہیں، انی احبک یا معاذ، کہا ڈرتا ہوں قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ پوری مخلوق کو دو مٹھیوں کے اندر بند کریں گے، ایک اندر جنتی، ایک اندر جہنمی، میں ڈرتا ہوں پتہ نہیں میں کس مٹھی کے اندر ہوں، عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ رات کو اپنے بستر پہ پانسے پلٹ رہی بیٹی پوچھتی ہے بجی آپ سوتے کیوں نہیں، کہا فریقن فی الجنہ فریقن فی السعیر، ایک گروہ جنت میں ایک جہنم میں، میں عمر سوچتا ہوں پتہ نہیں میں کس گروہ کے اندر ہوں، سفیان ثوری رحمہ اللہ اتنا روتے تھے کہ بعض دفعہ خون کا پیشاب آنا شروع ہو جاتا، حسن بصری کو دیکھتے ہی لوگ رو پڑتے، کہا حسن کیوں اتنا روتے ہو نماز میں، نماز کے علاوہ، کہا جس کو بتا
دیا گیا ہو. دنیا میں کسی کو تیرے لیے جیل ہے تو وہ رو رو کے بے حال ہو جاتا, رب نے تو جہنم کی دھمکی لگائی. ربی بن حسن ثابت بنانی رات کو تہجد پڑھ رہے اور اچانک چیخنا شروع کر دیا, گھر والے اٹھے پریشان ہو گئے, نماز مکمل ہوئی, پوچھا کیا رو رہے تھے, کیوں رو رہے تھے؟ کہا بدا لہم من اللہ ما لم یکونوا یحتسبون, اس آیت کو پڑھ کے رو رہا تھا کہ قیامت کے دن وہ بھی گناہ ہو جائیں گے جن کو گناہ سمجھتا ہی نہیں تھا. دوستو اور میرے احباب, آگ سامنے لگی ہو تو بھاگا جاتا ہے, سانپ سامنے ہو تو بچا جاتا ہے, فرار من النار کوئل فسکو علیکم نارا. میری بہنوں میرے بھائیوں, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو, حساب بڑا مشکل ہے. انتظول قدم عبد یوم القیامہ, کوئی بندے کا قدم حرکت نہیں کر سکے گا مگر جواب دینے پڑیں گے پانچ سوالوں کے جواب. العمر ہی فیما افنا, عمر کہاں گزاری؟ جاگو بھائیو جاگو, جہنم کی آگ دوزخ کی آگ, کان لگا لو, دوزخ کی آگ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے استعیقے دو, ساتھیوں کو بیدار کرو. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا ان اہل بیت کو گھر والوں کو اٹھا لو, جہنم کی آگ بڑی خطرناک ہے. عمر کا جواب دینا پڑے گا, عمر کہاں گزری, جوانی کہاں گزری, جوانی مستانی, جوانی میں نافرمانی, جوانی میں بغاوت, جوانی کہاں گزری, مال کیسے کمایا تھا, خرچ کہاں کیا تھا, علم کون سا حاصل کیا, اس پر عمل بھی کیا تھا کہ نہیں کیا تھا. اتنے مشکل سوال ہے, آج کتاب و سنت کا علم حاصل کرتے ہی نہیں, ٹوئکر ٹوئکر لٹل اسٹار ہر وقت زبان پہ یہی ہوتا ہے, کان اللہ کان رسول اللہ, زبان پہ آتا ہی نہیں, قرآن پہ توجہ ہی نہیں. ترجمہ قرآن کی کلاس کا اعلان کر دو, وقت نہیں, ٹائم نہیں, ہمیں مصروف بڑا, میں مشغول بڑا. ایک وقت آئے گا تو ساری مصروفیات ختم ہو جائیں گی, تب ملک الموت آئے گا. علم حاصل کرو, قرآن کا حدیث کا پڑھو, عمل کرو, مسجد کی رخ کر لو, ورنہ بڑا مشکل مرحلہ آنے والا ہے. مشکل حالات, مشکل گاتیاں, واسفا, افسوس اس بندے پر جو گناہوں کی گٹھلیاں لے کے جا رہا ہے. عجبن عجبن, افسوس تعجب ہے اس آدمی پر جس کو فکر تک نہیں, احساس تک نہیں کہ مشکل وقت آنے والا ہے. اور میرے بھائیو, کہاں ہیں وہ آنسو جو رب کے ڈر سے ہوئے ہیں, کہاں ہیں وہ رونا جو جہنم کی آگ سے ڈر کر ہماری آنکھوں سے آنسو نکلے. ایک آنسو رب کے ڈر سے بہا, اللہ جہنم کی آگ سے بچانے والا ہے. ایک آنکھ جو رب کے رستے میں پہرا دے, اللہ جہنم کی آگ سے بچانے والا ہے. تو میرے احباب, گھڑی محاسبہ کی ہے. یہاں بھائیوں نے آپ کو جمع کیا, ساتھیوں نے جمع کیا, حافظ ارشد بھائی نے وقت لیا, کس لیے؟ میرے لیے بھی محاسبہ, آپ کے لیے بھی محاسبہ, ہم سب اپنا احتساب کریں. ایسا نہ ہو درس دینے والا بھی جیسے آیا ویسے واپس, اور سننے والے بھی جیسے آئے ویسے واپس. کوئی تبدیلی نہیں, کوئی تغیر نہیں, کوئی تبدل نہیں, کوئی انقلاب نہیں, کوئی ہوش نہیں, کوئی جوش نہیں, کوئی توبہ نہیں, کوئی استغفار نہیں, کوئی معافی نہیں, کوئی رجوع نہیں. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کیا ابھی توبہ کا وقت نہیں آیا, معافی کا وقت نہیں آیا, استغفار کا وقت نہیں آیا؟ سچے دل سے توبہ, توبوا الی اللہ توبہ نصوحا. ہم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کو جانتا ہے, ہم میں سے ہر ایک اپنی بدعمالیوں کو جانتا ہے, ہم میں سے ہر ایک اپنے کالے دل کو یا اعمال کو جانتا ہے. ہر ایک کو پتا ہے گناہ کہاں ہوتے ہیں, کب ہوتے ہیں, کیسے ہوتے ہیں. اور سچے دل سے توبہ کر لیں, سچے دل سے معافی مانگ لیں, استغفار الہباد میں دین کا کام کریں. آس پاس سے آنے والے بھائیوں, ہم جب دین کا کام کریں گے, دعوت کا کام کریں گے, کتنے گناہوں سے خود ہی بچ جائیں گے. اپنا محاسبہ بندہ کرتا, میں کسی کو نماز کا کہتا ہوں خود کیوں نہیں پڑھتا, قرآن کا کہتا ہوں خود کیوں نہیں پڑھتا, احتساب ہو جائے گا. آؤ علم حاصل کرو کتاب و سنت کا, آؤ اس پر عمل کرو, آؤ اس کی دعوت دو, آؤ معاشرے میں, آؤ بازار والوں کو سمجھائیں, چوک چوراہے میں کھڑے ہونے والوں کو سمجھائیں, دکانوں پہ سگریٹ بیچنے والوں کو سمجھائیں, بینڈ باجے
بجانے والوں کو سمجھائیں، رقص کرنے والوں کو سمجھائیں، نافرمانوں کو سمجھائیں، شرک کرنے والوں کو سمجھائیں، بدعت کا ارتکاب کرنے والوں کو سمجھائیں، رب کے باغیوں کو سمجھائیں، اللہ کے دشمنوں کو سمجھائیں، کفر سے جرانے لے جانے والوں کو سمجھائیں، موبائل میں گانے رکھنے والوں کو سمجھائیں، عشق و مشروقی کرنے والوں کو سمجھائیں، گندے پیکٹ کروا کے گندے رابطے کرنے والوں کو سمجھائیں، اور بے پردہ عورتوں کو سمجھائیں، فلمیں دیکھنے والوں کو سمجھائیں، نصیحت کریں، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، یہ شفا ہے دلوں کے روگوں کے لیے، یہ قرآن موعظہ ہے، نصیحت ہے، توبہ یو دلو جان سے، سچے دل سے، صدق کے دل سے وفا کریں، توبہ کریں، معافی مانگیں، استغفار کریں، اللہ کے ڈر سے رات کو تہجد کے ٹائم آنکھوں سے آنسو بہائیں، پچھلے گناہوں کی معافی مانگیں، قرآن پاک میں آتا ہے جو سچے دل سے توبہ کر لے اللہ اس کے پچھلے گناہ، پیچھے جو داڑیاں مونڈی تھی، کپڑے ٹخنوں سے نیچے کیے تھے، سود کھائے تھے، بے پردہ گھومی تھی، پیچھے جو فلمیں دیکھی تھی، گانے سنے تھے، نمازیں چھوڑی تھی، جو اکیلا تھا، نشہ کیا تھا، ظلم کیا تھا، زیادتی کی تھی، چگلی کی تھی، غیبت کی تھی، حسد کیا تھا، بغض کیا تھا، بدگمانی، سارا کچھ جو کچھ بھی کیا تھا اللہ جانتا ہے، نہیں نہ یاد اپنے گناہ، تو رب سے یہ کہہ دو، یا اللہ مجھے یاد نہیں تجھے یاد ہے، مجھے سب کچھ پتا ہے، اللہ میرے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر کے مجھے ایسے بنا دے جیسے میری ماں نے مجھے آج ہی جنا ہو، نئی زندگی، نیا سفر، نیا رستہ، نئی باتیں، اہدنا الصراط المستقیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، پڑھنا ہے تاکہ اللہ گناہوں سے بچا لے، رب کا قرآن کہتا ہے جو سچے دل سے توبہ کر لے گا، فاولئک یبدل اللہ سیئات حسنات، ہم ان کے پچھلے سارے گناہوں کو معافی نہیں نیکیوں میں بدل ڈالیں گے، اللہ بلال میں، رجخال میں، یہ آنے والے احباب، درس کے لیے محنت کرنے والے ساتھی اور میرے مشائخ، میرے احباب، میرے دوست، اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے، اللہ ہمیں اخلاص کی دولت نصیب فرما، اللہ ریاکاری دکھاوے سے نہیں بچا لے، اللہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں، اللہ ہمارا مؤاخذہ نہ کرنا، اللہ ان تعریفوں پہ ہم خوش نہیں، ہمیں معاف کر دے، اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے، اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا لے، اللہ ہمارا خاتمہ خیر کرنا، اللہ ہمیں دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ قرآن و حدیث کو پڑھنے، سیکھنے، عمل کرنے کی توفیق دے، اللہ پانچ وقت کا نمازی بنا دے، اللہ دعوت اللہ کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ جسم پہ، جان پہ، گھر میں اسلام نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمارے آپس کے جھگڑے ختم کرا دے، اللہ ہم سب کو ایک کر دے، اللہ کتاب و سنت کی چھتری تلے ایک کر دے، اللہ باہمی محبت کو بڑھا دے، دل بغض سے، بغض کینے سے پاک کر دے، اللہ ہم سب کو توحید و سنت کا متوالہ بنا دے، اللہ امت مسلمہ کی مدد فرما، اللہ مجاہدین اسلام کی مدد فرما، اللہ شام کے شیروں کی مدد فرما، اللہ دنیا بھر کے مظلوموں کی مدد فرما، کشمیر، افغانستان، فلسطین، چیچنیا، عراق، الجزائر، صومالیہ، اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اللہ قیدیوں کو رہائی عطا فرما، اللہ عافیہ صدیقی کو رہائی عطا فرما، اللہ شہداء کی شہادت قبول فرما، اللہ جو پریشان ہے ان کے دکھ دور فرما، اللہ جو دکھی ہے، غمگین ہے، بے اولاد ہے، ان کو نیک اولاد عطا فرما، اللہ جو پریشان افسردہ ہے ان کے غم خوشیوں میں بدل ڈال، اللہ ہم سب کو کتاب و سنت کا خادم بنا اور خلافت کی بہار ہم سب کو دکھا، بڑے ساتھیوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے، میرے والد محترم پچھلے دنوں وفات پا گئے تھے، اور بھی احباب ساتھی، عبد المجید بھائی کی اہلیہ محترمہ اور دیگر ساتھیوں نے درخواست کی، اللہ جتنے موحدین دنیا سے رخصت ہو گئے، اللہ سب کی آخرت کی منزل آسان فرما، اللہ قبر کے عذاب سے بچا، اللہ جہنم کی آگ سے بچا، اللہ جو بیمار ہیں ہمارے بڑے ساتھی ملک فیصل بھائی، ملک افضل صاحب، اسد بھائی، یاسر بھائی اور دیگر احباب جو بیمار ہیں، اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما، جتنے ساتھی آئے، کوئی روحانی بیمار، کوئی جسمانی، اللہ سب کو شفا عطا فرما، اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما، اور جن کی اولاد ہے اللہ اسے فرما بردار بنا دے، بے روزگاروں کو حلال روزگار عطا فرما، اللہ دنیا آخرت کی کامیابی عطا فرما، عزتیں عطا فرما، جو کچھ کہا، جو کچھ سنا، جو کچھ سنایا، اللہ تیرے فضل سے سب کچھ ہوا، غلطی ہوئی تو یا اللہ معاف فرما، اگر اللہ کوئی اچھائی ہے تو قبول فرما، اس کے بدلے میں ہماری مشکلات کو ٹال دے۔